سب سے پہلی چیز اور بنیاد اور اصل اخلاص نیت ہے۔ ساری خیر اسی وقت خیر ہے جب اس خیر کے لیے نیت بھی خیر والی ہو۔ ایک انسان چاہے عبادت کرے، ایک انسان چاہے دوسروں کے ساتھ خیر کا معاملہ کرے، ایک انسان چاہے کلمے کا اقرار کرے، اگر وہ اللہ کے لیے نہیں ہے تو مقبول نہیں ہے۔ کوئی بھی نیکی نیکی نہیں ہے جب تک کہ اس کی نیت نیک نہ ہو، اس آدمی کی نیت خیر والی نہ ہو۔ لہٰذا ایک انسان کو چاہیے کہ وہ جو بھی عمل کرے اس میں اپنی نیت خالص کرے۔ تزکیہ نفس میں سب سے پہلا کام یہ ہے کہ آدمی اپنی نیت کو گندگی سے پاک کرے۔ دنیا میں عزت پانے کے لیے عمل کرنا، دوسروں کے سامنے دوسروں کے دلوں میں مقام بنانے کے لیے عمل کرنا، کوئی عہدہ پانے کے لیے عمل کرنا، دنیا کے مال و متاع پانے کے لیے عمل کرنا، سیاست میں آنے کے لیے خدمت کرنا، لوگوں میں شہرت پانے کے لیے تصویریں نکال کے فیس بک پہ ڈالنا، لوگوں کو بلینکٹ اڑا رہے ہیں اس کی، آدمی اس طرح کی چیزیں بہت ساری کرتا ہے، اس کا فائدہ اس کو نہیں ہوتا ہے، نہ دنیا میں دینی اعتبار سے نہ آخرت میں ثواب کے اعتبار سے۔ کیوں؟ اس کی نیت اخلاص والی نہیں ہے۔ اخلاص کیا ہے؟ آدمی اللہ والا عمل اللہ کے لیے کرے۔ اخلاص کیا ہے؟ دینی عمل کو آخرت کے لیے کرنا۔ اگر آدمی کی زندگی میں اخلاص نہیں ہے تو وہ آدمی شہید ہو کر بھی، اللہ کے لیے اپنی جان دے کر بھی، دینی میدان میں اپنی جان دے کر بھی، جنگ میں قتل ہو کر بھی جہنم میں جائے گا، قرآن کا ماہر ہو کر بھی وہ جہنم میں جائے گا، وہ سخی سخاوت کر کے بھی جہنم میں جائے گا۔ لہذا آدمی کی نیت بہت ضروری ہے کہ وہ صحیح ہو، اس کی زندگی میں اخلاص ہو۔ ہم کوئی کام اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نہ کریں، حتیٰ کہ آدمی اتنا اعلیٰ ترقی کر جائے کہ اس کی عادات بھی اللہ رب العالمین کے لیے اور دین کے نفع کے لیے ہوں۔ جیسے صحابہ کا کہنا کہ میں سوتا بھی ہوں تو تہجد کے لیے، کہ میں اگر سوتا ہوں تو جسم کو راحت ملے گی تاکہ تہجد پڑھنا آسان ہو جائے۔ تو ایک انسان اپنے نفس کی حاجات کو بھی پورا کرے کہیں نہ کہیں اپنی دینداری کی ترقی کے لیے، اور اپنی دینداری کی ترقی اس لیے کریں کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو، اپنی نفس کی لذت کے لیے بھی نہیں۔ کیوں کرتا ہے؟ مجھے بہت اچھا لگتا ہے، میری ہابی ہے۔ دین پہ کیوں چلتا ہے؟ ہابی ہے میری، ہابی نہیں ہے، یہ اللہ کا حکم ہے، یہ اللہ رب العالمین کی مجھ سے مطالبہ ہے اللہ کا، میں یہ اللہ کے لیے کرتا ہوں۔ آدمی کا حو نفس بھی اس میں نہ ہو، نفس کی لذت کے لیے آدمی نہ کرے، روزہ ڈائٹنگ کے لیے نہ رکھے۔ روزہ چلو رمضان آ رہا ہے الحمدللہ، ایسے تو اپنے سے ڈائٹنگ ہوتا نہیں، ایک مہینے کا پورا ڈائٹنگ، وزن ایک دم، اس مرتبہ پچھلی سال 10 کلو کم کیا تھا، اب 12 کم کروں گا، کیا فائدہ؟ روزہ اس کو ڈائٹنگ کے سوا کچھ بھی نہیں دے گا۔ حج کے لیے جا رہا ہے، چلو تھوڑی سی سعودی عرب دیکھنے کا موقع ملے گا، رشتے دار ہیں ان سے ملاقاتیں ہو جائیں گی، بہت ساری نیک اعمال آدمی کرتا ہے اللہ کے لیے نہیں۔ اللہ والا عمل اللہ کے لیے کرنا ہے، یہ پہلا کام ہے، اور ساری نیکیاں اس کے تحت ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى، اعمال کا مدار نیتوں پر ہے، اور ہر ایک وہی پائے گا جس کی اس نے نیت کی۔ عمل کا قبول ہونا اور رد ہونا اس کا مدار نیت پر ہے، نیت خالص اللہ کے لیے ہے، اللہ کے لیے عمل کیا، عمل مقبول، دکھاوے کے لیے، دنیاوی مفاد کے لیے عمل کیا، عمل مردود، چاہے کتنا ہی بڑا عمل ہو۔ وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَى، اور ہر ایک وہی پائے گا جس کی اس نے نیت کی تھی۔ معلوم ہوا کہ اگر اچھی نیت تھی تو اس کے نامۂ اعمال میں ثواب لکھا جائے گا، چاہے آدمی عمل نہ کر پائے۔ بستر پر پڑا ہے، نیت کی اگر اللہ صحت دے تو حج کروں گا، اور مر گیا، اللہ تعالیٰ اس کو ثواب دے گا حج کا، کیوں؟ اس نے نیت کی۔ نیت کرنے والا، سچی نیت کرنے والا ثواب پائے گا چاہے عمل اس نے نہ کیا۔ دو ٹکڑے حدیث کے ہیں، بری نیت کے ساتھ عمل کرنے والا ثواب نہیں پائے گا، اچھی نیت کے ساتھ عمل نہ کر پائے تب بھی ثواب ملے گا۔ انما الاعمال بالنیات، اعمال کی قبولیت اور رد کا مدار نیتوں پر ہے، اور ہر ایک وہ پا کر رہے گا جس کی اس نے نیت کی تھی، اس کی جھولی میں وہی آئے گا جو اس کے دل میں تھا۔
لہٰذا اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے، اور اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ انسان کو چاہیے کہ وہ کوئی بھی کام کرے اس میں اپنی نیت خالص کرے۔ تزکیے کے لیے پہلی چیز یہ ہے جو باطنی تزکیہ ہے، اپنی نیت کو ریاکاری سے، مفاد پرستی سے پاک کرنا، کیونکہ سارے اعمال کا مدار نیت پر ہے۔ نیت گندی تو عمل اچھا ہو کے بھی فائدہ نہیں ہے۔ تو ایک چیز یہ ہے،